बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, शाहिद बिल मिनहाज प्रोग्राम कामयाब लोग में आपके बिल्कुल पास। डॉक्टर मुनीर ताबिश बड़ा मारूफ नाम इल्म अदब की दुनिया में, मारूफ शायर हैं, अदीब हैं, और सबसे बढ़कर ये कि बड़े खूबसूरत आवाज़ है इनकी, गुनगुनाते भी गाते भी बड़ा अच्छा हैं, और जिस महफ़िल में होते हैं वहाँ पे इस महफ़िल में जान आ जाती है, समा बांध के रख देते हैं। नज़्मों और गज़लों की ढेर सारी जो है मिक़दार इनके पास मौजूद है। और ये भी आपको बताता चलूँ कि चश्मे हैरत के नाम से इनकी किताब हमारे बिल्कुल करीब खड़ी है, चंद ही दिनों में हमारे पास होगी, और फिर मुझे पूरा यकीन है कि मार्केट के अंदर आकर तहलका मचा के रख देगी। उर्दू भी लिखते हैं और पंजाबी में भी खूब लिखते हैं और बेहतरीन बोलते हैं। पंजाबी की किताब भी जो इनकी है, पंजाबी नज़्म और गज़लों की किताब भी बहुत जल्द हमारे पास मौजूद होंगी। ढेर सारा मवाद इनके पास मौजूद है, लेकिन चूँकि बहुत सारे मसाइल और वसाइल की किल्लत की वजह से इंसान, फिर वक्त भी इतना कम ज़्यादा होता है, इंसान के पास नहीं होता कि वो इतना कुछ कर सके। पेशे के लिहाज से डॉक्टर हैं और दिन रात काम करना, फिर ये सारा कुछ करना, मैं समझता हूँ बड़ी बात है। इस सारे इतने मुश्किल हालात के अंदर रहकर इतना कुछ लिख लेना, ये हमारे मुल्क पाकिस्तान के ऊपर ऐसे लोगों का बहुत बड़ा एहसान होता है। डॉक्टर साहब, मैं आपको अपने स्टूडियोज़ में खुशामदीद कहता हूँ। जी, बहुत शुक्रिया। हमारी खुशकिस्मती कि आप इस वक्त यहाँ पे तशरीफ़ लाए। आप ना थोड़ा सा तारुफ़ कराएँ, उसके बाद आपसे सुनते हैं कुछ। जी, तारुफ़ तो आप करवा चुके हैं। मज़ीद तो मज़ीद ये है कि मैं एक MBBS डॉक्टर हूँ। ठीक है। तो निश्तर मेडिकल कॉलेज मुल्तान से मेरी ग्रेजुएशन है। और पहली गज़ल जो है वो मैंने जब मैं 8th क्लास में था तो अच्छा। उस वक्त मैंने लिखी थी। क्या बात है। पहली गज़ल। फिर साथ साथ तालीमी सिलसिला भी चलता रहा। कुछ देर के लिए लिखना लिखाना, सुनना सुनाना मौकूफ़ हो गया। जब मेडिकल कॉलेज में गए, वहाँ इतना टाइम ही नहीं होता कि वहाँ सिलेबस ही इतना होता है, पढ़ना इतना पड़ता है। वहाँ फिर वो सिलसिला थोड़ा सा रुक गया। ठीक है। तो ग्रेजुएशन के बाद फिर वो सिलसिला शुरू हो गया। तो बेसिकली मैं साहिवाल का रहने वाला हूँ, डिस्ट्रिक्ट साहिवाल का। उसके बाद फिर जब रावलपिंडी मूव किया तो यहाँ अदबी हलकों में फिर से इन हो गया मैं। तो बहुत से दोस्तों ने मेरे साथ तामुन किया। आर्ट्स काउंसिल में मैंने काफ़ी मुशायरे पढ़े, रावलपिंडी आर्ट्स काउंसिल में। तो टीवी चैनल्स वालों ने भी काफ़ी, आपको अक्सर देखते रहते हैं। पब्लिक आई न्यूज़ का भी शुक्रिया, उन्होंने भी आज मुझे इज़्ज़त बख्शी। हम आपको अक्सर बुलाया करेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया सर। क्या सुनाएंगे अभी आप? जी, मैं आपको एक पहले गज़ल सुनाऊंगा। ठीक है। तो उसके बाद साथ साथ चलते रहेंगे। गज़ल पेश खिदमत है कि रस्म उल्फत का तकाज़ा है निभाया जाए। वाह वाह वाह। रस्म उल्फत का तकाज़ा है निभाया जाए। दोष उनका भी मगर आज बताया जाए। क्या बात है, क्या बात है। बहुत शुक्रिया। मेरे अहबाब हमा वक्त खफा रहते हैं। क्या बात है। मेरे अहबाब हमा वक्त खफा रहते हैं। आईना उनको बहरहाल दिखाया जाए। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। वस्ल को रोज भला कौन मनाता ही रहे। वस्ल को रोज, वाह वाह। वस्ल को रोज भला कौन मनाता ही रहे। दर्द को हिज्र के झूले में झुलाया जाए। क्या बात है, क्या बात है जी, क्या बात है। दर्द को हिज्र के झूले में झुलाया जाए। तो शायद साहब एक है कि हम लोगों से सारा दिन मिलते हैं, ठीक है, लेकिन हम खुद से कभी नहीं मिलते। खुद से नहीं मिलते हैं, हिम्मत नहीं होती, हमारे पास टाइम ही नहीं होता। उसी तनाजुर में एक शेर है कि एक मुद्दत से मुलाकात नहीं कर पाए। एक मुद्दत से मुलाकात नहीं कर पाए। आज खुद को किसी अपने से मिलाया जाए। वाह, क्या बात है। आज खुद को किसी अपने से मिलाया जाए। तो ईद का रोज है, छोड़ो ये शिकायत करना। वाह। ईद आने वाली है। ईद का रोज है, छोड़ो ये शिकायत करना। आज दुश्मन को भी सीने से लगाया जाए। क्या बात है, क्या बात है। बहुत बड़ा पैगाम है ये हमारे लिए। जी, ये मोहब्बत का पैगाम। आओ करते हैं नई राह मुअय्यन मिलकर। वाह वाह वाह। आओ करते हैं नई राह मुअय्यन मिलकर।
عہد رفتہ کو محبت سے بھلایا بلایا جائے. جائے. کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے. مقطع پیش خدمت ہے واہ واہ کہ واہ. وصل کا بوجھ ذرا دل سے اتاریں تابش. وصل کا بوجھ ذرا دل سے. واہ واہ. وصل کا بوجھ ذرا دل سے اتاریں تابش. دامن ہجر پہ آنکھوں کو رلایا رلایا جائے. کیا بات ہے، کیا بہت بات ہے. شکریہ. بہت خوب، بہت خوب. کیا خوبصورت غزل تھی آپ کی. نظم بھی لکھتے ہیں آپ؟ جی نظم کم لکھتا ہوں، لیکن غزل میں زیادہ لکھتا پنجابی ہوں. شاعری میں تو ہم نے آپ کو بہت سنا. پنجابی میں میں نے نظمیں لکھی ہیں، لکھی وہ ہیں میں آپ نے. سناؤں گا بھی آپ کو. اور وہ سنیں گے آپ سے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کا یہ سفر جو تھا، یہ علم و ادب کی دنیا کے اندر خاص کر کے شاعری کا سفر، جی. آپ کو کیسے لوگ ملے اس دوران؟ جی مجھے حوصلہ افزائی کرنے والے کتنے لوگ تھے؟ ٹانگیں کھینچنے والے بھی تھے یا نہیں؟ ٹانگیں کھینچنے والے بھی لوگ ملتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن حوصلہ افزائی کرنے والے لوگ مجھے زیادہ ملے. زیادہ ملے، ماشاء اللہ. ہماری ایک تنظیم ہے عالمی ادب اکادمی، جی بالکل. تو وہ پاکستان سمیت دنیا بھر میں کام کر رہی ہے. بالکل کر رہی ہے. اس کے بانی ملک عرفان خانی صاحب ہیں، انہوں نے میری بہت حوصلہ افزائی کی. ماشاء بلکہ انہوں نے مجھے نکالا ایک یعنی کونے سے کہ بھائی آپ لکھتے ہیں تو آپ کیوں چھپ کر بیٹھے ہوئے ہیں، کیا بات ہے. آپ باہر نکلیں. اچھا یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ کوئی آپ کو نکال کر اپنے ساتھ بٹھائے. جی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ادھر بیٹھ جا تو پتہ نہیں میرے ساتھ کیا کرے گا. جی بالکل. اور یہی لوگ کامیاب لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ عرفان خانی صاحب کو صحت کاملہ عطا فرمائے. ابھی مجھے پتہ چلا ہے کافی بہتر ہیں. جی کافی بہتر ہیں، کرونا سے وہ نکل یہ چکے وبا ہیں. ایسی وبا ہے کہ بہت سارے ہمارے دوست جو ہے ہمارے ہاتھوں سے نکل کر وہاں چلے گئے جہاں سے واپسی کا گمان بھی جو ہے وہ جی بالکل. محال ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس وبا سے محفوظ فرمائے. ان کی بات کی آپ نے تو وہ یاد آئے تو جی. دعا بھی میرے خیال میں بڑی ضروری تھی. جی. اچھا آپ کو اچھے لوگ ملے. جی اچھی اور یہ جن لوگوں کو آپ اچھا کہہ رہے ہیں یہ دعا ہے ان کے لیے. جی دعا ایسے نہیں ہوتی کہ آپ ہاتھ اٹھائیں کہیں اس کو یا اللہ پاک یہ بنا دے وہ کر دے. نو، اگر آپ کسی کے بارے میں اچھا بولتے ہیں تو وہ یقیناً دعا ہے. اگر خدا نہ خواستہ اگر کسی کے بارے میں آپ اچھا نہیں بول پاتے ہیں اس کے کردار کی وجہ سے تو وہ دعا کا الٹ ہی ہو سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب وقت بہت کم ہے اور ہم نے بہت کچھ سننا ہے آپ سے. ہمیں کچھ بھی اور سنا دیں. اردو میں سناؤں پنجابی میں سنائیں. پنجابی میں آپ کو نظم سناتا ہوں. اس نظم میں پنجاب کی ثقافت بھی نظر آئے گی، پنجاب کے دوستوں کے رویے بھی نظر آئیں گے، اور جو موجودہ دور چل رہا ہے وہ بھی نظر آئے گا، اور جو ہم گزار آئے ہیں، کیا بات ہے، جو ہماری یادوں میں مدفن ہے وہ بھی آپ کو نظر آئے کیا گا. بات ہے. اس کا مطلب ہے یہ تھوڑی سی طویل، تھوڑی سی ہوگی، زیادہ نہیں. زیادہ نہیں. کہ گھر ہوندے سن کچے یارو، گھر ہوندے سن کچے یارو، دل ہوندے سن سچے یارو. سچے یارو. کیا بات ہے، کیا بات ہے. میلہ ویکھن رل کے جانا، میلہ ویکھن رل کے جانا، جا کے گرم جلیبی کھانا، کوڈی ویکھ کے نعرے لانے، کوڈی ویکھ کے نعرے لانے، برفاں والے گولے کھانے. کیا بات ہے ڈاکٹر صاحب، واہ جی واہ، واہ بہت واہ واضح. واہ. سنگی بیلی کدھر ٹر گئے، آج کل دوست نہیں ملتے. سنگی بیلی کدھر ٹر گئے، روزی لب دے رڑ گئے. کیا بات، کیا بات ہے. بے شک، بے شک. ٹانگر دال مکھانے بھل گئے، واہ واہ. ٹانگر دال مکھانے بھل گئے، دودھ لسی تے دانے بھل گئے. پیزے برگر کھاد خوراکاں، پیزے برگر کھاد خوراکاں، دیس پنجاب دے کھانے بھل بھول گئے. گئے. کیا بات ہے، کیا بات ہے جی. پاپ دے سنگر کتھوں آ گئے، پاپ دے سنگر کتھوں آ گئے، اسی تے اپنے گانے بھول واہ گئے. واہ واہ واہ. کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات بہت ہے. مزے. ਅਸੀਂ ਤੇ ਆਪਣੇ گانے بھول گئے، رل کے نہراں دے وچ نہانا، واہ واہ واہ. رل کے نہراں دے وچ نہانا، ایک دوجے نوں حال سنانا. اے ساڈی تہذیب سی مترو، جو کچھ ہونا رل کے کھانا. ہن تے گل دا توں نہ کڈیے، ہائے ہائے. ہن تے گل دا توں نہ کڈیے، ایک دوجے نوں دوروں وڈیے. واہ واہ واہ. بالکل ایسی ہو. نکی نکی گل تے تابش، خون دے رشتے ایویں چھڑیے. واہ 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 واہ. گھر ہوندے سن کچے یارو، دل ہوندے سن سچے یارو. سچے یارو. ناظرین دیکھیں کہ کتنا خوبصورت پیغام چھپا ہوا ہے اس
شاعری کے اندر ڈاکٹر صاحب نے ایک ایسا نقشہ کھینچا کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہر عمر کا اور ہر دور کا آدمی شخص مرد ہو یا عورت ہو جب اس کو سنے گا تو اس وادی میں مکمل طور پر گم ہو جائے گا جو انہوں نے ہمیں سمجھانے کی کوشش کی اور مکمل طور پر سمجھانے میں کامیاب رہے۔ ڈاکٹر صاحب بڑی پیاری باتیں کر رہے ہیں، بہت خوبصورت بول رہے ہیں اور شاعری بھی آپ کی کمال کی شاعری ہے، اور چونکہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ وقت کم ہوتا ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ شاعر سے زیادہ سن سکے، کیا پتہ ہمیں وہ اس کے بعد ملے نہ ملے۔ ویسے چھوڑیں گے نہیں ڈاکٹر صاحب کو، ہم پکڑے رکھیں گے ان کو اور بلاتے بھی رہیں گے، لیکن کہا جاتا ہے کہ زندگی کا کیا بھروسہ کل ہو نہ ہو، تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوبصورت سی طویل اور با مقصد زندگی عطا فرمائے، آمین آمین۔ کچھ اور سنا دیں ہمیں۔ جی میں غزل پیش کرتا ہوں۔ ہاتھ جب ہاتھ سے ملاتا ہوں، آج کے دور کا شعر ہے۔ ٹھیک ہے۔ ہاتھ جب ہاتھ سے ملاتا ہوں، انگلیاں گن کے چین پاتا ہوں۔ ٹھیک ہے۔ انگلیاں گن کے چین پاتا ہوں۔ واہ ہاتھ جب ہاتھ سے ملاتا ہوں، انگلیاں گن کے چین پاتا ہوں، کیوں تماشا بنوں ہزاروں کا، واہ کیوں تماشا بنوں ہزاروں کا، حال دل خاص کو سناتا واہ ہوں۔ واہ واہ، کیا بات ہے جی، جگہ جگہ اپنا حال دل نہ سنائے، کیا بات ہے۔ تو شاہد صاحب آج کل جو ماحول ہے کہ اس حوالے سے شعر ہے کہ خون میرا سفید ہے شاید، خون میرا سفید ہے شاید، خون میرا سفید ہے شاید، کام نکلے تو بھول جاتا ہوں۔ واہ واہ واہ، بے شک، کیا بات ہے، واہ جی واہ۔ بعض آنکھیں ببول جیسی ہیں، بعض آنکھیں ببول جیسی ہیں، اس لیے زخم دل چھپاتا ہوں۔ واہ واہ واہ، اس لیے زخم دل چھپاتا ہوں۔ تو آج کل اگر آپ کسی کو کوئی بات سمجھائیں تو آگے سے لڑ پڑتا ہے۔ اس تناظر میں شعر ہے کہ کوئی سنتا نہیں نصیحت کو، کوئی سنتا نہیں، کوئی سنتا نہیں نصیحت کو، اندھے لوگوں کو راہ دکھاتا ہوں۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے، اندھے لوگوں کو راہ دکھاتا ہوں۔ کیسی دنیا میرے مقابل ہے، کیسی دنیا میرے مقابل ہے، کیسی دنیا میرے مقابل ہے، گیت بہروں کو میں سناتا واہ ہوں۔ واہ واہ واہ، کیا بات ہے۔ مقطع پیش کر رہا ہوں۔ اتنا مجھ میں ہے خاص کیا تابش، اتنا مجھ میں، اتنا مجھ میں ہے خاص کیا تابش، گردش دہر کو لبھاتا ہوں۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے، بہت مکرر سر۔ اتنا مجھ میں ہے خاص کیا تابش، اتنا مجھ میں ہے خاص کیا تابش، گردش دہر کو لبھاتا ہوں۔ واہ واہ واہ، کیا بات ہے، بہت خوب، بہت مزہ آیا ماشاءاللہ، بہت خوبصورت لکھتے ہیں۔ ناظرین آپ سن رہے ہیں ان کو اور کتنا اچھا بولتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی دین ہے یہ کہ جس کو عطا کر دے۔ بے شمار لوگ ہم نے دیکھے، ڈھیروں ڈگریوں والے، بہت پڑھے لکھے لوگ، لیکن اگر ان سے ملیں، ان سے بات کریں تو یوں لگتا ہے کہ جیسے اسکول کا منہ تک انہوں نے نہ دیکھا ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے پیچھے بہت سارے لوگوں کی دعائیں ہوتی ہیں، خاص طور پر والدین کی دعائیں جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ساتھ رہتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم جب تک نہ ہو تو کوئی بھی دعا بھی اثر نہیں کرتی۔ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایسے ہیرے جیسے لوگ ہمارے مقدر میں لکھتے۔ ڈاکٹر صاحب مزید ہم کچھ سننا چاہیں گے آپ سے۔ جی ضرور، میں آپ کو غزل سناتا ہوں محبت کے حوالے سے، کیونکہ شاعر ادیب کا کام ہی محبت کا پیغام دینا ہے۔ یہ جو آپ نے پہلے سنانی تھی وہ آپ آخر میں سنا رہے، مچل رہے تھے آپ اس کے لیے، لیکن چلیں وہ چھوٹی بہر کی ایک غزل ہے کہ آنکھ میں جام ہے محبت کا، واہ، آنکھ میں جام ہے، آنکھ میں جام ہے محبت کا، اپنا پیغام ہے محبت کا، کیا بات ہے۔ آنکھ میں جام ہے محبت کا، اپنا پیغام ہے محبت کا، آج تکریم جو ملی ہم کو، پبلک آئی پہ، آج تکریم جو ملی ہم کو، یہ بھی انعام ہے محبت کا۔ آپ کی محبت نے ہمیں بلایا۔ فیصلے اپنے پیش آتے ہیں، فیصلے اپنے پیش آتے ہیں، نام بدنام ہے محبت کا۔ نام بدنام ہے، کیا بات ہے، بہت نوازش۔ کیا بات۔ دوش دیتے ہو شوق سے دے دو،
दोष देते हो, दोष देते हो शौक से दे दो, अपना तो काम है मोहब्बत का। वाह वाह, अपना तो क्या बात है, क्या बात है। खींचिए इश्क की सलीबों पे, खींचिए, खींचिए इश्क की सलीबों पे, हम पे इल्जाम है मोहब्बत का। वाह, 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 क्या बात है, क्या बात है। बहुत मतलब से नवाज, होता है, बहुत ठीक है, नवाज। क्या बात है, बहुत खूब जी जी। जाऊं काबा या क्या करूं ताबिश, ठीक है जी। जाऊं काबा या क्या करूं ताबिश, सामने बाम है मोहब्बत वाह का। वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बहुत खूब। सामने बाम है मोहब्बत का। मोहब्बत का खूबसूरत पैगाम। मंसूर ने, मुनीर ताबिश साहब ने बहुत खूबसूरत बात की कि इंसान पैदा ही मोहब्बत बांटने के लिए हुआ है, प्यार बांटने के लिए हुआ है, और किसी भी गज़ल को, किसी भी नज़्म को किसी एक ख़ास पैराए में नहीं लेना चाहिए। ये वो मोहब्बत का पैगाम दे रहे थे जो मेरे ख़्याल में बहैसियत कौम हम सबको इसकी ज़रूरत है। डॉक्टर साहब, जाते जाते आखिरी नज़्म गज़ल कुछ भी सुनाना चाहें आप सुनाएं, और उसके बाद फ़ौरन बाद आपने एक पैगाम देना है। जी, मैं एक सीरियस सी गज़ल सुनाऊंगा। आप जाते जाते हमें परेशान करना चाह रहे हैं। नहीं नहीं, मेरे ख्याल में कहा जाता है ना कि ये रोज़ रोज़ का हंसना तुझे बर्बाद न कर दे, तन्हाई के लम्हों में कभी रो भी लिया कर। तो अच्छी बात है, बताएं जी। जिंदा लाशों को भला दरिया उभारे कैसे, ये आजकल जिंदा लाशें फिर रही हैं, क्या बात है। उनको उनसे मैंने तशबीह दी है। फलसफा छिपा है इस मिसरे के अंदर, एक मिसरे में। जिंदा लाशों को भला दरिया उभारे कैसे, मौजे दरिया से मुरव्वत में किनारे कैसे। किनारे, वाह वाह वाह, क्या बात है, किनारे कैसे, वाह। कौन होता है मुसीबत में यहाँ अपना बता, कौन होता है मुसीबत में यहाँ अपना बता, कौन होता है मुसीबत में यहाँ अपना बता, दश्ते गुर्बत के मुसाफिर को सहारे कैसे। वाह, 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 वाह। गरीब का कोई नहीं बनता। बेशक बेशक बेशक। वो मेरी बुक का भी नाम चश्मे हैरत है, तो वो चश्मे हैरत वाला ही शेर आ गया। चश्मे हैरत में भला फूल कहाँ खिलते हैं, वाह वाह, चश्मे हैरत है। चश्मे हैरत में भला फूल कहाँ खिलते हैं, अपनी आंखों के मुकद्दर में नज़ारे वाह, कैसे। वाह, वाह, अपनी आंखों के मुकद्दर में नज़ारे, क्या बात है यार, ये एक क्या शेर बात है। बहुत नवाजिश, एक शेर जरा गौर तलब है। जिंदगी रोज उलझती है मुकद्दर से मेरे, क्या बात है यार, क्या बात है। जिंदगी रोज उलझती है, जिंदगी रोज उलझती है मुकद्दर से मेरे, ऐसे जीवन को भला कोई गुजारे कैसे। गुजारे कैसे, क्या बात है, क्या बात है। बहुत नवाजिश। एक जुगनू की रफाकत भी मुयस्सर न हुई, एक जुगनू, एक जुगनू की रफाकत भी मुयस्सर न हुई, तीरगी अपना मुकद्दर है सितारे कैसे। वाह, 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 तीरगी अपना मुकद्दर है, क्या बात है जी, क्या बात है। मक्ता पेश कर रहा हूँ। हर कोई रेशमी धागों में उलझ बैठा है, बेशक बेशक। आप समझ रहे हैं, मुझे तफसील में जाने की जरूरत नहीं है। हर कोई रेशमी धागों में उलझ बैठा है, जुल्फ ताबिश की भला कोई संवारे वाह कैसे। वाह वाह वाह, क्या बात है यार, क्या बात है, क्या बात है। बहुत नवाज। मुकर्रर एक दफा फिर। हर कोई रेशमी धागों में उलझ बैठा है, वाह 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 वाह। हर कोई रेशमी धागों में उलझ बैठा है, जुल्फ ताबिश की भला कोई संवारे कैसे। बहुत खूब, माशाल्लाह, बहुत खूब। डॉक्टर साहब, बड़ी खूबसूरत बातें की आपने, बहुत खूबसूरत शायरी सुनाई। यकीनन हमारे नाज़रीन इससे बहुत उन्होंने सबक भी लिए होंगे, और फिर सीखने वालों ने सीखा भी बहुत कुछ होगा। और जहाँ कहीं भी कोताही हुई हो, इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि वो दूर हो, उसमें बेहतरी आए। बस डॉक्टर साहब, जाते जाते एक खूबसूरत सा पैगाम इस कौम के लिए। जी, मेरा पैगाम वही है जो आपने मेरे कलाम में सुना कि इंसान से मोहब्बत करें, इंसान के काम आए। क्या बात है। दौलत आने जाने वाली चीज़ है, बेशक, ये किसी के पास नहीं ठहरी और ना ठहरेगी, ना ठहरेगी। इंसानियत के काम आए। क्या बात है, बहुत। अगर आप किसी का काम करेंगे तो आपका काम खुदा के ज़िम्मे पड़ जाएगा, बेशक बेशक। आपको अपना काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्या बात है, क्या बात है। मेरा पैगाम यही है बहुत कि खूबसूरत इंसानियत बात के है, काम आए। बहुत प्यारी बात की। जाते जाते डॉक्टर साहब,
ڈاکٹر منیر تابش صاحب نے اتنی خوبصورت بات کی کہ اس کا لب لباب کچھ یوں بنتا ہے کہ آپ کے پاس دنیا جہان کی دولت ہو، جب مریں گے آپ تو آپ کی قبریں ایک غریب کے ساتھ ہوں گی، اور امیر و غریب ایک جگہ پہ پڑے ہوئے ہوں گے، اور وہاں پہ حساب کتاب ہوگا آپ سے، اور آپ سے یہ ہرگز نہیں پوچھا جائے گا کہ دنیا کے اندر آپ کیسے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو ہمیں دیتی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی ذات دے کر بھی آزماتی ہے اور لے کر بھی آزماتی ہے۔ بہت خوبصورت پیغام، اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے اس بہت خوبصورت پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اپنے میزبان شاہد جمیل منہاس کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔